جتنے پیغمبران علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، جتنے پیغمبروں کے وارث اولیاء اللہ ہیں، آپ ان کی تعلیمات کا مطالعہ کریں، آپ ان کی طرز فکر کا مطالعہ کریں، تو آپ کو ایک ہی بات نظر آئے کہ ہر پیغمبر، ہر ولی اللہ نے انسان کو اس طرح متوجہ کیا ہے، انسان کو اللہ تعالیٰ نے کائنات میں ایک اعزاز عطا کیا ہے، اور وہ اعزاز پھر ارد خلیفہ ہے. اللہ تعالیٰ کی نیابت، کی اختیارات انسان کو حاصل ہے، یہ انسان کا اعزاز ہے. اگر انسان اس اعزاز کو تلاش نہیں کرتا اور مر جاتا ہے، تو انسان کی موت میں اور حیوان کی موت میں ہر کس کو فرق.